مفتی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرے تین کوشچن ہیں، کیا والمارٹ وغیرہ میں ہم لوگ جاب کر سکتے ہیں؟ کیونکہ وہاں پہ شراب ہوتی ہے، تو کسی نے کہا ہے کہ یہ جاب جو ہے یہ حلال نہیں ہے، تو کیا ریسٹورینٹ میں بھی ہم لوگ جاب کر سکتے ہیں؟ کیونکہ وہاں پہ شراب تو نہیں ہوتی لیکن پورک اور بیکن وغیرہ ہوتا ہے، کیا یہ منی حلال ہوگی؟ اور دوسرا کوشچن، میں کسی نے مجھے بتایا کہ جس چیز پر یو اور کے کا نشان ہوگا وہی چیز حلال ہے. اچھا ٹھیک ہے. اور تیسرا میرا کوشچن یہ ہے کہ چہرے پر میرے داغ دھبے بہت ہیں، اور پہلے میرے چہرے پر تل نہیں تھے لیکن اب تل بھی ہیں، اور میرے وہ جو بلیک بلیک سے ہیں وہ نکل رہے ہیں، اب میں اس کے لیے کیا کروں؟ اور میری امی کو میرے شوگر ہے، ان کے پاؤں بہت سوج جاتے ہیں، پلیز اس کے لیے بھی کچھ بتا دیں. ٹھیک ہے، بہت اچھا. آپ نے تین سوال کہے تھے، چار کر لیا آپ نے. اپنی کمٹمنٹ بھی آپ قائم نہیں رہی ہیں. تو خیر، جہاں تک پہلے سوال کا تعلق ہے، اگر کوئی حلال روزگار آپ کو نہیں ملتا تو آپ بالکل ریسٹورینٹ میں جاب کر سکتی ہیں، جہاں شراب بھی بکتی ہے، بیکن بھی ہے، تو آپ اس میں جاب کر سکتی ہیں، اور آپ کی آمدنی بالکل حلال ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی شک و شبہ نہیں. ہاں، جو مالک ہے اس کا، اس مالک کے لیے یہ تدبیر شرعی ہے کہ وہ اس کی بیکن کی اور شراب کی، بیئر کی آمدنی کو مائنس کرے گے، مائنس کر کے بغیر ثواب کی نیت کے غریبوں کو دے، اور باقی جو ہے وہ آمدنی اس کے لیے حلال رہے گی. لیکن جو ملازمین کام کر رہے ہیں ان کو جو تنخواہ دی جا رہی ہے وہ بالکل حلال ہے، اس میں کوئی مذاقہ نہیں ہے. باقی البتہ یہ احتیاط کریں کہ وہ جو شراب کی جو نوکری ہے، اس میں ڈائریکٹ انوالومنٹ نہ ہو تو بہت اچھا ہے کہ آپ کو ڈائریکٹ جو شراب دینی پڑ رہی ہے، ڈائریکٹ یہ چیزیں دینی پڑ رہی ہیں، اس میں احتیاط کریں. اگر نہیں کر پاتے ہیں، نوکری ایسی ہے اور کوئی جو آپشن ہی نہیں ہے، تو پھر بھی اگر آپ نے وہ نوکری کر لی تو وہ آپ کی آمدنی بالکل حلال ہے، اور جو عمل میں آپ شرکت ہے اس کی اللہ سے استغفار توبہ کرتی رہیں، اور اللہ سے جو ہے نیک حلال روزگار مانگتی رہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے لیے پاکیزہ پیور روزگار بھی نکال دیں گے. اور دوسرا سوال، ایک سوال تو ان کا تھا وہ چہروں پہ تیل اور کچھ بلیک ہیڈز وغیرہ کے بارے میں، لیکن دوسرے کسی بزنس کے بارے میں. اچھا، تو چہرے کے بارے میں جو ہے جو صورتحال ہے اس کے لیے میں نے ابھی بھی کسی کو بتایا کہ یا مصور یا جمیلو، یا مصور یا جمیلو 45 مرتبہ صبح شام پڑھ کے چہرے پہ دم کرنا ہے، اور جو تھوڑے سے زیتون کے تیل پہ دم کر کے وہ متاثر حصے میں مل لینا ہے. تو یہ آپ شروع کریں، یا مصور جمیلو یہ 90 دن کی نیت سے شروع کر لیں، انشاءاللہ چہرے کے دانے اور اسی طریقے سے سیاہ جو دھبے ہیں وہ دور ہو جائیں گے. اور دوسرا وہ یو اور کے بارے میں تھا کہ جس چیز پر یو ہو اور کے ہو وہی حلال ہے. جی ہاں، بالکل صحیح ہے، آپ نے صحیح سنا کہ اب تک یہی ہے کہ یو اور کے جس کے اوپر ہو تو وہ بالکل حلال ہے، وہ آپ یو اور کے دیکھ کے، کیونکہ اس کے اندر جو اینیمل انزائم نہیں ہوتے، اور اس کے بارے میں اتھینٹیسٹی یہی ہے کہ کے سے کوشر ہے، یو سے بھی جو ہے وہ ایسی چیزیں اس کے اندر شامل نہیں ہوتی، تو یو اور کے کو دیکھ کر جو ہے آپ بالکل اس کو، اس سمبل کو دیکھ کے وہ چیز لے سکتے ہیں، اس میں کوئی مذاقہ نہیں ہے. اور والدہ کو شوگر ہے جس کی وجہ سے پیر سوجے رہتے ہیں. جی ہاں، والدہ کو شوگر ہے تو یہ اس کے لیے سورت بنی اسرائیل آیت نمبر 80، ہر کھانے پینے پر 3 مرتبہ دم کرنی ہے، ہر کھانے پینے پہ 3 مرتبہ دم کریں، اور وہ والدہ کو کھلایا کریں، والدہ بھی پڑھ کے اپنے اوپر پھونکتی رہیں، اور یہ 92 ڈیز کی نیت سے شروع کر لیں، انشاءاللہ ان کے شوگر کے مرض میں افاقہ ہوگا. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.